السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اس گھر کے رب کی عبادت کروں جس نے اسے حرمت والا بنایا اور ہر چیز اسی کی ملکیت ہے اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں فرما بردار لوگوں میں سے رہوں۔ ناظرین کرام، یہ سورہ نمل کی 91 آیت ہے۔ اللہ نے اس میں اپنے رسول کو ایک بات کا حکم دیا۔ سوچئے، اللہ حکم دے رہا رسول کو، رسول کے ذریعہ یہ پیغام ہم تک پہنچا۔ حکم کیا ہے کہ مجھے میرے رب کا حکم ہے کہ اس حرمت والے شہر کے رب کی عبادت کروں۔ حرمت والا شہر کون سا ہے؟ مکہ مکرمہ ہے، تو مکہ مکرمہ حرم ہے، اس لیے اسے مسجد حرام کہتے ہیں۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام، تو فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا کہ میں اس حرمت والے شہر کے رب کی عبادت کروں، ہر چیز اسی کی ملکیت میں ہے، اور مجھے اس بات کا حکم دیا گیا کہ میں نیک اور فرما بردار لوگوں میں سے رہوں۔ یہ ایک آیت ہے۔ اللہ نے اپنے رسول کو دو چیزوں کا حکم دیا۔ پہلی چیز کہ شہر مکہ کے رب کی عبادت یعنی اللہ کی عبادت اور فرما بردار ہو کر زندگی گزاریں۔ اللہ کی عبادت اس لیے کہ ہر چیز اسی کی ملکیت ہے۔ تو اس آیت میں اللہ نے ایک چیز جو واجب اور لازم کر دی اپنے رسول پر، وہ کیا؟ عبادت۔ لا الہ الا اللہ، لا معبود بحق الا اللہ، یعنی عبادت صرف اللہ کی جائے گی۔ ان اعبدوا اللہ واتقوه واطیعون، عبادت صرف اللہ کی کرو، اسی سے ڈرو اور اسی کی فرما برداری کرو، اور ہر حال میں عبادت اللہ کی جائے گی۔ اس کے بعد عبادت کے لیے ایسا نہیں کہ کوئی بہت بلند شخصیت ہے تو عبادت کی ضرورت نہیں ہے، یعنی رسول سے بلند کون ہے؟ لیکن رسول سے زیادہ کوئی عبادت نہیں کرتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ راتوں کو قیام کرتے، پیروں میں سوجن آ جاتی اور عبادت میں مصروف رہتے۔ آپ کے تو گناہوں کو اللہ نے بخش دیا ہے، کیوں اتنی مشقت اٹھاتے ہیں؟ تو آپ نے کہا کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ افلا اکون عبدا شکورا۔ اسی طرح سے بعض دفعہ آپ قیام میں مصروف رہتے، حضرت بلال آتے اذان دیتے، تب معلوم ہوتا کہ صبح ہو گئی۔ تو عبادت اللہ کو پسند ہے اور عبادت کو اللہ نے واجب قرار دیا، عبادت کا حکم اللہ نے رسول کو دیا اور رسول نے ہمیں وہ طریقہ بتلایا۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو عبادت سے مستغنی ہو۔ آج ایک خطرناک فکر، خطرناک سوچ لوگوں میں جو پھیل رہی ہے کہ ارے وہ تو پہنچے ہوئے پیر ہے، ان کو عبادت کی ضرورت نہیں ہے، وہ پیر صاحب یہاں بیٹھے بیٹھے مکے میں نماز پڑھ لیتے ہیں، ان بزرگوں کو عبادت کی ضرورت نہیں۔ میرے بھائیوں، یہ سب شیطانی فریب ہے۔ جو جتنا زیادہ اللہ والا ہوگا اتنا زیادہ وہ اللہ کی عبادت کرے گا، اور عبادت منمانی نہیں کی جائے گی، عبادت اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر کی جائے گی۔ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ۔ تو اس آیت میں اللہ نے اپنی قدرت کا جہاں ذکر کیا، وہیں ایک اعلان کے ذریعہ اور امر اور حکم کے ذریعہ اپنی عبادت کی فرضیت کا ذکر کیا کہ عبادت کرنا فرض ہے، اور یہ فریضہ پہلے اپنے رسول کو عطا کیا، پھر رسول نے اس عبادت کو امت کو پہنچایا اور اس کی پوری تفصیل امت کو بیان کر دی۔ یہی قرآن، یہی سنت، یہی دین اسلام ہے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تمہارے رب کا یہ حکم اور فیصلہ ہے کہ عبادت صرف اللہ کی کرو۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ،
فرمایا کہ میں نے جن و انس کو صرف اسی لیے پیدا کیا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں. تو اس آیت میں عبادت کے وجوب کا ذکر ہے, عبادت صرف اللہ کی جائے گی, دوسرا مسئلہ. تیسرا مسئلہ, اللہ کی عبادت سے کوئی مستغنی نہیں ہے, سب کو عبادت کرنی ہے. کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ فلاں فلاں کو عبادت کی ضرورت نہیں, یہ باطل چیز ہے. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, مکے کی فضیلت. مکہ ایک فضیلت والا شہر ہے. والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین, یعنی اللہ نے انجیر کی قسم کھائی, زیتون کی کھائی, اور اس امن و امان والے شہر مکے کی. رب هذه البلدہ, اس شہر کے رب کی عبادت کا حکم دیا گیا. ایک جگہ ہے کہ فلیعبدوا رب هذا البیت, کعبہ کے رب کی عبادت کا حکم دیا گیا. تو مکے کی بھی فضیلت ہے, کعبے کی بھی فضیلت ہے, اور عبادت کے حکم کے لیے شہر اور کعبہ دونوں کا ذکر کیا گیا. آج اس مہاماری میں کتنے لوگ ہیں جو عمرہ نہیں کر پا رہے ہیں, حج نہیں کر پا رہے ہیں. اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اس بیماری کو دور کر دے, اور حج اور عمرے کا دروازہ جو بند ہوا ہے اس وبا اور بلا کی وجہ سے, اللہ وہ دروازہ پھر ہمارے لیے کھول دے, اور وہ دن واپس لائے کہ ہم پھر کعبۃ اللہ کا طواف کریں, عبادت کریں, حج کریں, عمرہ کریں, اور اللہ نے جن چیزوں کا حکم دیا انہیں چیزوں کے مطابق ہم اللہ کی بندگی اور اللہ کی عبادت کریں. اس لیے کہ اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, بندگی کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں رسولوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں توفیق دے کہ ہم مکہ شہر کے رب کی عبادت, کعبہ کے رب کی عبادت نبی کے طریقے کے مطابق کریں, اور فرما بردار ہو کر کے اپنے رب کے حکم کے فرما بردار ہو کر زندگی گزارے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. سامعین کرام, اب اس کے بعد سورہ نمل کی 92 نمبر آیت ہوگی, جس میں اللہ نے اپنے رسول کو ایک دوسرا آرڈر دیا ہے. پہلا آرڈر مکہ شہر کے رب کی بندگی, اب دوسرا آرڈر کیا ہے اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اگلی نشست میں انشاءاللہ ہم اسے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.